عليكم وتصديقا واتباع عليكم. السلام عليكم يا سيدي وابن سيدي، انت باب الله الموتى منه والماخوذ عنه، اتيتكم زائرا وحاجتي لكم ما مستودع، وانا ذا استودعك استودعكم ديني وامانتي وخواتيم عملي وجوامع عملي الى مدى حاجتي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صلي على محمد. سلام کیجئے گا پھر سامنے والا. یہاں بھی یہ دیکھیے سادہ قبرستان ہے اور سب کے نام جو ہیں اس فرش پہ لکھے گئے ہیں، جو جو لوگ یہاں دفن ہیں ان سب کے نام یہاں فرش پہ لکھ دیے گئے ہیں. ابد یہ ابراہیم فرزند شاہ چراغ. ایک منٹ صاحب. ابراہیم فرزند شاہ چراغ اور احمد سلطان علماء نمازگان امام سجاد علیہ السلام، ان کی دو کی قبریں ہیں کہ جو قم کے اندر موجود ہیں، جس کے سامنے گزارش شعلہ موجود ہے. یہ کن کی قبریں بتائیے دوبارہ بتائیں. ابراہیم اور احمد. احمد یہ کن کے بیٹے ہیں؟ فرزندان امام سجاد علیہ السلام. اچھا، 14 امام جلال الدین علیہ السلام کے پوتوں میں سے. ٹھیک ہے.